तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की शान बेनियाज़ी का अजीब नज़ारा है। कोई मोमिन पैदा होता है और मोमिनाना ज़िंदगी गुजारता है, लेकिन मरते वक्त ईमान की दौलत से महरूम हो जाता है। और कोई काफिर पैदा होता है और काफिराना ज़िंदगी गुजारता है, लेकिन मरते वक्त ईमान की दौलत से मुशर्रफ हो जाता है। किसी को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पाला, लेकिन वो बड़ा होकर सामरी जादूगर बन गया। और कोई फ़िरौन के घर में पला, लेकिन वक्त का नबी बन गया। और कितनी औरतें अपने अपने वक्त के जलीलुल कदर नबी के साथ रहीं, लेकिन बदबख्ती की गहरी खाई में गिरकर हलाक हो गईं। और कोई अपने वक्त के खुदा कहलाने वाले फ़िरौन की बीवी बनी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और नबी की खिदमत की वजह से सादत अबदी से मुशर्रफ होकर आला इल्लियीन की मुस्तहिक ठहरी। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ऐसी मुक़द्दस और प्यार करने वाली ज़ात है कि जिसे चाहे इसकी अदा मोहब्बत, आंसुओं और कुर्बानी की वजह से अपने लिए ख़ास कर ले, और जिसे चाहे लाखों खजानों, खादमों और मुल्को सल्तनत और तख्तो ताज के बावजूद महरूम कर दे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको कायनात के ऐसे बदबख्त फ़िरौन की बीवी के ईमान के मुतालिक बताएंगे कि जिस फ़िरौन को अल्लाह तबारक व तआला ने जहान वालों के लिए एक निशानी बना दिया था, कि इस बदबख्त फ़िरौन की बीवी को अल्लाह तबारक व तआला ने कब और क्यों और किस तरह से ईमान की दौलत से मुशर्रफ किया, और वो खुश नसीब औरत कौन थी, और फिर किस तरह से फ़िरौन को उसके ईमान का पता चला, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनके ईमान का जिक्र कुरान में क्यों फरमाया है, और अल्लाह तबारक व तआला ने इस औरत को मरने के बाद कौन सा मकाम व मर्तबा अदा किया, और फ़िरौन ने उस मुकद्दस औरत पर कौन कौन से जुल्म ढाए थे, और फिर किस तरह से उस औरत को शहादत का मर्तबा हासिल हुआ। प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में पेश करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन गिरामी, फ़िरौन की बीवी का नाम आसिया बिनते मज़ाहिम था। ये आसिया बिनते मज़ाहिम हज़रत रय्यान बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद में से थीं। ये रय्यान बिन वलीद वही बादशाह था जो कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया था। प्यारे दोस्तों, हज़रत आसिया बिनते मज़ाहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बनी इसराइल में से थीं, और आपका ताल्लुक उस घराने से था जो कि दीन यूसुफी पर कायम था। नाज़रीन गिरामी, जिस वक्त फ़िरौन बनी इसराइल पर काबिज हुआ तो उसने तमाम बनी इसराइल को अपना गुलाम बना लिया, और बनी इसराइल की औरतों से अपनी औरतों के तमाम घटिया काम काज लिया करता था। लेकिन हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इंतहाई खूबसूरत और नेक सीरत औरत थीं, और बनी इसराइल के अंदर उनके हुस्न जमाल का बहुत ज़्यादा चर्चा था। लिहाजा फ़िरौन को जब इस बात की खबर हुई तो उसने हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को निकाह का पैगाम भिजवाया। लेकिन हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आपके वालिद इस निकाह को सख्त नापसंद करते थे, लेकिन फ़िरौन के जुल्म सितम और उसकी धमकियों के खौफ से हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस शादी के लिए राज़ी हो गई थीं। प्यारे दोस्तों, मुअर्रिखीन ने यह लिखा है कि हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की फ़िरौन से शादी होने के बावजूद हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस जालिम के किसी भी जुल्म के अंदर शरीक नहीं हुई थीं, और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कोई भी काम खिलाफ शरा नहीं करती थीं। चुनाचे जिस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को ईमान की दावत दी तो उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला करने के लिए 70,000 जादूगरों को बुलाया। चुनाचे जब उन जादूगरों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबला किया तो उन पर जाहिर हो गया कि आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं। चुनाचे वो तमाम जादूगर सजदे में गिरकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। इस वक्त फ़िरौन की बीवी हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इस पूरे मामले की खबर ले रही थीं। चुनाचे उसी वक्त आप अपने दिल में ही खुफिया तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई थीं, और आपने अपने ईमान का इजहार फ़िरौन के सामने नहीं किया था, क्योंकि आप जानती थी कि यह बहुत बड़ा जालिम और बदबख्त है। प्यारे दोस्तों, इसी दौरान एक ऐसा हादसा पेश आया कि जिसकी वजह से हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने ईमान को जाहिर किया। नाज़रीन गिरामी, एक दिन फ़िरौन की बेटी के सर के अंदर उसकी मुशाता कंघी कर रही थी कि वो कंघी उसके हाथ से नीचे गिर गई। चुनाचे उसने कंघी को उठाया और कहा कि बिस्मिल्लाह, और अल्लाह को ना मानने वाले हलाक हो गए। जिस पर फ़िरौन की बेटी ने कहा कि क्या तू मेरे बाप के अलावा किसी और को खुदा मानती है? तो मुशाता ने कहा, जी हाँ, मेरा और तेरे बाप का और इस तमाम जहान वालों का खुदा एक है जो कि वहदहु ला शरीक है। चुनाचे फ़िरौन की बेटी ने जब ये बात सुनी तो वो गुस्से से लाल पीली हो गई, और वो दौड़ती हुई अपने बाप के पास आई और कहने लगी कि मुशाता जो है वो आपके अलावा किसी और को खुदा मानती है। जिस पर फ़िरौन ने मुशाता को बुलाया और उसे ईमान से फेरने की कोशिश की, लेकिन मुशाता अपने ईमान पर कायम रही। जिस पर फ़िरौन ने उस मुशाता और उसकी बच्चियों को खौलते हुए तेल के अंदर डाल दिया। उस वक्त हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी वहाँ पर मौजूद थीं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की निगाहों से तमाम पर्दों को हटा दिया था और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने
اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا کہ آسمانوں سے فرشتے نازل ہو کر ان کی پاک و مقدس روحوں کو لے کر آسمانوں کی طرف بلند ہو رہے ہیں، جس پر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ سوچنے لگ گئیں کہ میں ایک مسلمان ہوں اور اپنے سامنے مسلمانوں پر ہونے والے ظلم و ستم کو کس طرح سے دیکھ سکتی ہوں، چنانچہ جس پر آپ سخت غضبناک ہوئیں۔ چنانچہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ دیوانوں کی طرح بکھری بیٹھی تھیں۔ اتنے میں فرعون آ کر بیٹھا ہی تھا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بلند آواز سے کہا، اے مخلوق میں سب سے برے اور خبیث آدمی، تو نے ایسی نیک عورت کو قتل کر دیا۔ جس پر فرعون کہنے لگا کہ لگتا ہے تجھے بھی وہی جنون ہو گیا ہے جو کہ اس مشاطہ کو ہوا تھا۔ تو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے فرعون، مجھے ہرگز جنون نہیں ہوا، میں اس خدا کو ماننے والی ہوں کہ جس کو مشاطہ مانتی تھی، اور وہ کوئی ایسا ویسا خدا نہیں ہے بلکہ زمین و آسمان کا اور تیرا بھی خدا ہے۔ چنانچہ جب یہ فرعون نے سنا تو وہ سخت غضبناک ہوا، اور اسی وقت اس بدبخت نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مارنا شروع کیا، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنا مارا کہ آپ کے کپڑے پھٹ گئے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد فرعون نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ماں باپ کو اپنے پاس بلایا اور ان سے کہنے لگا کہ اپنی بیٹی کو سمجھاؤ کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جو ایمان لے کر آئی ہے اس کو چھوڑ دے، وگرنہ میں اس کو قتل کر دوں گا۔ چنانچہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ماں باپ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو سمجھانے لگے کہ فرعون خدا ہے اور تمہارا شوہر ہے، جس پر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر فرعون واقعی خدا ہے تو مجھے ایک ایسا تاج بنا دے کہ جس کے آگے سورج اور پیچھے چاند ہو اور اس کے درمیان میں ستارے جڑے ہوئے ہوں، وگرنہ میں کبھی بھی حقیقی خدا کو نہیں چھوڑوں گی۔ چنانچہ فرعون نے جب حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اس جواب کو سنا تو اس نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ماں باپ کو اپنے محل سے نکال دیا۔ پھر اس نے اپنے جلادوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کوڑے لگاؤ۔ چنانچہ انہوں نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کوڑے لگانے شروع کیے، مگر قدرت خدا بندی کا ایک عجیب نظارہ تھا کہ جس قدر جسم مصائب اور تکالیف کے اندر مبتلا ہوتا جا رہا تھا، حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان کی طرح بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ چنانچہ اسی دوران فرعون حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بار بار یہ کہتا کہ اب بھی وقت ہے کہ تم باز آ جاؤ، وگرنہ میں تم کو ایسا سخت عذاب دوں گا جس کی تم تاب نہ لا سکو گی۔ تو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے فرعون، اگر تو عذاب کرے گا تو صرف وہ عذاب میرے جسم تک پہنچے گا، لیکن میرے خدا کی محبت میرے دل سے ہرگز بھی کم نہ ہوگی۔ اے فرعون، اگر تو میرے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے تو ہر خون کے بدلے میں عشق الہی اور زیادہ ہوگا، اور ہر پارا جگر کے عوض میں محبت الہی بڑھتی ہی چلی جائے گی۔ چنانچہ جب فرعون نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ بیان سنا تو وہ مایوس ہو گیا۔ چنانچہ اس نے اپنے جلادوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو چمیخا کر دو۔ چنانچہ وہ جلاد حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر گئے اور تپتی ہوئی ریت پر لٹا دیا، اور آپ کے چاروں ہاتھوں اور پاؤں میں میخیں گاڑ دیں، اور چھاتی پر آگ کا ایک طباق بھر کر رکھ دیا۔ چنانچہ اس دوران بھی فرعون حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلسل ایمان سے پھیرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اپنی اس نیک بندی کے شامل حال تھی۔ جب تک فرعون اور اس کے ساتھی وہاں پر موجود رہتے، فرشتے وہاں پر نہ آتے، اور جیسے ہی فرعون اور اس کے ساتھی وہاں سے چلے جاتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقدس فرشتوں کو بھیجتا تو وہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اپنے پروں سے سایہ کرتے۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعے کی خبر ہوئی تو آپ گھبرائے ہوئے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے۔ چنانچہ جب حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو آپ نے عرض کی، اے اللہ کے نبی، کیا میرا رب مجھ سے راضی ہے یا نہیں؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ، تجھے مبارک ہو کہ ساتوں آسمان کے فرشتے تیرا انتظار کر رہے ہیں، اور رب العزت اپنے پیارے ملائکہ کے سامنے تمہارے کارناموں پر فخر فرما رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہمارے عاشق بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اتنی سخت سزائیں ملنے کے باوجود بھی ہماری محبت سے نہیں پھرتے۔ اے آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ، اپنے رب سے مانگ لے جو کچھ تیرا جی چاہتا ہے۔ تو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے جنت میں اپنے ہاں ایک گھر بنا دے، اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے، اور مجھے ظالموں کی قوم سے نجات عطا فرما۔ پیارے دوستو، انہی کارناموں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے۔ پیارے دوستو، فرعون نے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو قتل کرنے کے لیے اپنے جلادوں کو یہ حکم دیا کہ ایک بہت بڑی پتھر کی چٹان لے کر جاؤ اور اس کو حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ پر پھینک کر کچل ڈالو۔ چنانچہ وہ چٹان لے کر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بڑھے، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روح کو اس چٹان کے گرنے سے پہلے ہی قبض کر لو۔
چنانچہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روح کو چٹان کے گرنے سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالی نے قبض فرما لیا تھا اور وہ پتھر کی چٹان ایک بے جان جسم پر گری تھی۔ پیارے دوستو، حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ ایسی مقدس عورت ہیں کہ جن کو جنت کے اندر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شرف زوجیت حاصل ہوگی۔ چنانچہ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ جب حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے خدیجہ، تمہارے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کے اندر ایک سرخ یاقوت کا محل بنایا ہے جس میں کوئی خلا نہیں اور وہاں پر کوئی بھی کام تمہاری مرضی کے خلاف نہ ہوگا۔ جب تم وہاں پر جاؤ تو میری 2 بیویوں کو سلام کہنا۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، مجھ سے پہلے آپ کی وہاں پر 2 بیویاں کون سی ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک حضرت آسیہ بنت مزاحم جو کہ فرعون کی بیوی تھی، اور دوسری حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان سے میرا نکاح کر دیا ہے اور وہ میرے ساتھ جنت کے اندر رہیں گی۔ پیارے دوستو، اس حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنی جان و مال کو قربان کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کبھی بھی رائے گاہ نہیں کرتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت کی ایسی بادشاہت عطا کرے گا جس کے بارے میں اس کا گمان بھی نہ ہوگا۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ راہ حق میں آنے والی مصیبتوں کو خوشی دل سے قبول کرنا چاہیے اور ہرگز بھی خوف نہیں کھانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایمان پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔